جب پروفیشن چوز کرنے کا وقت آیا تو میرے پیرنٹس نے مجھے کہا کہ نہیں, گو فار سم تھنگ جس کو کر کے آپ فائنینشلی اسٹیبل ہو جاؤ, یو نو سم تھنگ دیٹ از ریسپیکٹڈ, اس طرح کی باتیں. تو پھر آئی لیٹ گو آف دیٹ آئیڈیا. میں شروع سے بچپن سے جب بھی ہوتی تھی آئی یوز ٹو ڈرا اینڈ آئی یوز ٹو لو اٹ. وہ ایک یہ چیز ہے کہ یو نو آپ ڈاکٹر بن کے آرٹسٹ بن سکتے ہیں, لیکن آپ آرٹسٹ بن کے ایک ڈاکٹر نہیں بن سکتے ہیں. مائی فادر ہی ہم سیلف از چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ, تو بچپن سے ہی واز لائک یو نو وین یو گرو اپ آپ نے سی اے کرنا ہے, یو نو, اینڈ ان کے کافی زیادہ ہوپس اینڈ ڈریمز اٹیچڈ تھے وتھ می. سو آبویسلی اٹ ڈز افیکٹ یو ان دا بیک آف یور مائنڈ کہ آپ کو ہوتا ہے کہ یو نو مائی فادر وانٹس می ٹو ڈو دس اینڈ ناٹ سم تھنگ ایلس. But now that I'm standing on my feet, now that I've done that qualification, so I think I have this opportunity to discover that side of myself jo ki main nahi kar saki us waqt. You know, you're facing all of these hurdles, kya log kya kahenge, ki aap at the end how are you going to earn money out of this? Yes, that is a very big stereotype that does attach to this profession, ke artists jo hain wo nahi itna kama sakte jitna ke, for example, another profession like a doctor or an engineer or a chartered accountant maybe can earn. To agar koi apna profession art bana raha hai to iska matlab nahi hai ki wo nalayak hai ya wo bright nahi hai. ایٹ یہاں پہ اور جتنے لوگ باقی جس طرح اور پروفیشنس کے لوگ ہیں, جس طرح وہ کما رہے ہیں, جس طرح ڈاکٹرز ہیں, انجینئرز ہیں, جتنی ان کی رسپیکٹ ہے اسی طرح لوگ آپ کی بھی رسپیکٹ کرتے ہیں. یو ہیو ٹو شو پیپل کہ یار یہ اسٹیریو ٹائپ جو ہے یہ غلط ہے, اینڈ یو نو وی شوڈ بی ٹیلنگ آر کڈز کہ یار یہ ایک اچھی فیلڈ نہیں ہے, اینڈ یو نو ایک چھوٹی لوور کلاس فیلڈ ہے, اس میں نہیں جانا. آئی تھنک اف آئی ہیڈ اے چانس رائٹ ناؤ ٹو گو فار چارٹرڈ اکاؤنٹنسی اور آرٹس, آئی تھنک آئی وڈ گو فار آرٹس.